کرو کہ اساں اطلاع کی رپورٹ دیتی ہے پوتری میری وہ اتھوں گئی ہے تقریباً دو ڈھائی ڈھائی چار بجے کے ٹائم سے ساڑھے کلو اتوں غائب ہو گئی ہے اس کے بعد ابھی تلاش کر رہے ہیں کدھر بھی نہیں ملے تو پھر اساں اطلاع کی رپورٹ اطلاع کی رپورٹ دیتی ہے رپورٹ تو بعد پھر اساں پھر بھی رات تلاش کرتے رہے ہیں لیکن پھر نہیں ملی صبح نو بجے اساں پانی ملی ہے اچھا اتوں اساں بچی اٹھا کے آدھی ہے تو اس نے کرایہ میڈیکل کرائی ہے اچھا پوسٹ مارٹم ہوا اس نے جنسی تشدد اس نال ہویا ہے اس نال ہو بدلا انشاءاللہ دیسی سو اسی تاون کر رہے ہیں پولیس نال بھی کر رہے ہیں پولیس سارے نال تعاون کر رہی ہے پولیس دا رول اچھا پولیس کر رہی ہے زبردست کوشش کر رہی ہے ٹھیک ہے ٹھیک کوئی محکمہ ایسا نہیں کہ جڑا سارے نال تعاون کر کے اس سے مجرم پکڑنے واسطے کوئی پوری کوشش کی تھی پوری کوشش کر اچھا جی میں سمجھتا ہوں جی کہ مقامی کہ اس نا یہ کیس جڑا ہے اس بندے ہاں انشاءاللہ